बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद मुदस्सिर। तो आज मैं आपके साथ हाजिर हूं एक लेटेस्ट अपडेट के साथ, खास तौर पे उन लोगों के लिए जो कि अभी तक वेट में थे कि किन्नार्ड कॉलेज के अंदर कब एडमिशन ओपन होंगे, उसमें कैसे अप्लाई करना है और कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन से प्रोग्राम के अंदर एडमिशन ओपन होंगे, उससे क्या लास्ट डेट है, क्या उसके लिए एंट्रेंस रिक्वायर होगा या क्या कुछ रिक्वायर होगा, ये सारी बातें इंशाल्लाह ताला इस वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएंगी। तो मैं तमाम अपने व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ पूरी वीडियो को देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, ताकि किसी भी यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप या किसी भी जॉब या कोई भी लेटेस्ट स्टूडेंट के हवाले से इन्फॉर्मेशन आती है या यूनिवर्सिटी के एडमिशन के हवाले से इन्फॉर्मेशन आती है वो आपके साथ शेयर की जाए, विद द पैसेज ऑफ टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा। तो आपको ये भी बता दूं कि स्टूडेंट के बेनिफिट के लिए हमने होम अप्लाई की सर्विस क्रिएट की है। आप घर बैठे किसी भी कॉलेज, किसी भी यूनिवर्सिटी या किसी भी फॉरेन या अब्रॉड जो भी पाकिस्तानी या इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पे जो भी यूनिवर्सिटी के एडमिशन होते हैं या जॉब्स के लिए अप्लाई करवाते हैं या कोई और आपके पर्सनल काम होते हैं, आप घर बैठे हमसे होम अप्लाई की सर्विस अवेल कर सकते हैं। हम आपको जहां सर्विसेज देने जा रहे हैं वो ये है, हमारे पास ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अवेलेबल है। किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर आप घर बैठे सिर्फ हमें इन्फॉर्म करें और हम आपका ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे। उसके बाद आपने बैंक में चालान जमा करवाना है तो वो भी हम करते हैं। साथ साथ अगर आपने कोई टीसीएस डॉक्यूमेंट्स करवाने हैं, असाइनमेंट्स हैं, आपकी प्रेजेंटेशन है, प्रोजेक्ट्स है, डाटा एंट्री या सीवी के रिलेटेड कोई काम है तो आप घर बैठे हमसे करवा सकते हैं। नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करके आप कोई भी इन्फॉर्मेशन अवेल कर सकते हैं। तो होप्स हो कि आपको ये सारी बातें डिस्कस जो की गई हैं वो आपके सामने वो आपको समझ आ चुकी होंगी। तो अब हम बात करते हैं कि आपने किन्नार्ड कॉलेज के अंदर अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले तो आपने सिंपली गूगल पे जाना है, यहाँ पे लिखना है किन्नार्ड कॉलेज। जैसे ही लिखेंगे तो आपके सामने ओपन हो जाएगा। ठीक है, नेट स्लो होने की वजह से में भी थोड़ी सी डिले हो सकती है, तो आपने इस बात को मद्देनजर रखना है कि आपने किन्नार्ड कॉलेज सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो नेक्स्ट आपको पेज पे ले जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। आपने उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे एडमिशन पे क्लिक करते हैं। जैसे आप एडमिशन पे क्लिक करें वो आपको नेक्स्ट वेबसाइट पे ले जाएगा। उसके अंदर आपको बताया गया कि 7 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक आपकी अप्लाई डेट है। ठीक है, इसके दरमियान आपको ये सारी बातें आपको माइंड में रखनी होंगी कि कौन कौन सी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितने % मार्क्स रिक्वायर हैं, वो भी आपसे डिस्कस करता हूँ। ठीक है, आपने उसको लाजमी देखना है और कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं ये भी देखते हैं। इंशाल्लाह ताला इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि आपने अप्लाई कैसे करना है, फुल प्रॉपर प्रोसेस बताया जाएगा। क्योंकि बाज़ का जब स्टूडेंट अप्लाई कर रहे होते हैं तो उनको बड़ी प्रॉब्लम आ रही होती है, तो उनके लिए हमने खास तौर पे होम अप्लाई की सर्विस शुरू की है। तो आप घर बैठे इस सर्दी के मौसम के अंदर और कोरोना की वजह से आप घर बैठे हमसे अवेल कर सकते हैं। क्योंकि बाज़ का जब स्टूडेंट जाते हैं दूसरे शॉपकीपर के पास जाते हैं या कैफ़े पे जा रहे होते हैं या खुद कर रहे होते हैं तो उनको बड़ी प्रॉब्लम आ रही होती है अप्लाई की, तो उनके लिए हमने ये सर्विस खास तौर पर अवेल की है ताकि वो इस मौके पे और इस सिचुएशन के अंदर रह के अपनी तमाम किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई करवाना चाहते हैं तो वो कर पा सकते हैं। नेट स्लो होने की वजह से या पता नहीं वेबसाइट बिजी, आई थिंक वेबसाइट बहुत बिजी है क्योंकि मैं रात भी ट्राई कर रहा था, तो जिसकी वजह से कोई प्रॉब्लम आ रही है। तो आपने इस बात से घबराना नहीं है। ठीक है, अब ये थोड़ा सा टाइम लेगा तो आपने इस बात को मद्देनजर रखना है। ठीक है, आप इजी हो। और आपको ये भी बता दूं, जो भी आपने इन्फॉर्मेशन देनी है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखने हैं। डॉक्यूमेंट्स पास रखने के बाद आपने क्या करना है, सारा कुछ सही तरह फिल करना है। आप ये देख सकते हैं कि कौन कौन सा प्रोग्राम के अवेलेबल है, अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट के लिए अवेलेबल है। हम क्या करेंगे तो यहाँ पे ऑनलाइन एडमिशन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ऑनलाइन एडमिशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा, आपने साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करेंगे तो आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। आपने क्या करना है, यहाँ पे अपना फुल नेम देना, XY एग्जाम्पल के तौर पे ईमेल एड्रेस में अपना यहाँ पे मेंशन करता हूँ। ठीक है, ये एग्जाम्पल के तौर पे मेरा ईमेल एड्रेस है। ठीक है, उसके बाद मैं क्या करता हूँ, अपना एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड चूज करता हूँ। आपने भी एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड अपना लगाना, बोलना भी नहीं है, ताकि बाद में आप जब चालान पे करके और अपडेट करना होता है तो वो आपने उस बात को मद्देनजर रखना होता है। यहाँ पे मैं अपना व्हाट्सएप नंबर देता हूँ। आपने इस व्हाट्सएप नंबर पे कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, 20-23-670 बैचलर प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, एमफिल या कुछ पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं वो आपने देख लेना है। तो बैचलर प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं उसके बाद आपने यहाँ पे ओके कर देना है और यहाँ पे रजिस्टर्ड पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे आप रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे तो आपको सामने नेक्स्ट ले जाएगा आपको। लेकिन नेक्स्ट लेआउट में आप देख सकते हैं यहाँ पे आप पासवर्ड सेव कर लें ताकि आप बार बार लॉगिन करते हैं तो आपको प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे नेक्स्ट लॉगिन के ऑप्शन पे आ जाएं। ठीक है, यहाँ पे क्या करना है कि आपने ईमेल अपनी लगानी है वही, उसके बाद जो पासवर्ड लगाया वो लगाना है और साइन इन करना है। ठीक है, साइन इन करेंगे तो आपको क्या बताता है, आप देखते हैं नेक्स्ट लेआउट क्या आता है हमारे पास, आपने उसको देखना है। ये खास तौर पे किन्नार्ड कॉलेज जो है वो फॉर वुमेन है और ओनली इसके अंदर वुमेन ही अप्लाई कर सकती हैं। ठीक है, ये आपके सामने आ गया है। उसके बाद आपने लेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना। लेट स्टार्ट पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपने चेक कर लेना है। उसके बाद आपने लेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। मिडिल नेम आ गया, लास्ट नेम जो है मेरा XYZ फिर मैं कर लेता हूँ।
ٹھیک ہے، جو بھی ہے. اس کے بعد آپ نے ڈیٹ آف برتھ چوز کرنی ہے اپنی لائک ایگزامپل کے طور پہ جو بھی ہے. ٹھیک ہے، آپ بیک آ جائیں، جو بھی آپ کا ایئر ہے یا جو بھی جس میں بھی آپ کی پیدائش ہوئی ہے وہ آپ چوز کر لیں. ٹھیک ہے، اور اوکے پہ کلک کر دیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ وہ آپ کی مینشن ہو اس کا ڈومیسائل سٹی، ڈومیسائل لائک پنجاب کا ہے، جو سٹی ایڈ کرتے ہیں بلکہ BWN، میرا بہاول نگر تو میں BWN کرتا ہوں. اونلی بار آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ فیمیل کا آپشن ہے، میل کا آپشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے سنگل، اگر سنگل ہے سنگل کریں، آپ کا جو اسلام ہے یا جو مسلم ہے ہم تو وہ ایڈ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے بے فارم نمبر ایگزامپل کے طور پہ جو بھی بے فارم نمبر ہے، ٹھیک ہے 31101 یہ ہمارا بے فارم نمبر ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے اپنا یہ میرا موبائل نمبر ہے. رجسٹریشن اگر آپ اولڈ اسٹوڈنٹ ہیں، پرانے اسٹوڈنٹ ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہاں پہ اولڈ اپنا رجسٹریشن نمبر دینا اگر آپ نے پہلے ایڈمیشن لیا ہوا، ورنہ آپ نے چھوڑ دینا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے یہاں پہ اپنی ایک تصویر چوز کرنی ہے اچھی سی، تاکہ آپ کو بعد میں پرابلم نہ ہو. آپ نے یہاں پہ ایگزامپل کے طور پہ یہ آپ کی پکچر ہے، یہاں پہ اپڈیٹ ہوگی، اپلوڈ امیج پہ کلک کر دیں. جیسے اپلوڈ امیج پہ کلک کریں گے تو آپ کی پکچر اپڈیٹ ہو جائے گی، آپ نے اس کو لازمی دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ اس کے بعد پکچر ہم دیکھتے ہیں اپلوڈ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی یا کوئی اور چوز کرنی ہے. آپ نے یہ دیکھ رہے ہیں کہ فیمیل کا یہاں پہ سمبل دیا گیا ہے، اونلی فیمیل ہی اس کے اندر اپلائی کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے یہاں پہ آگے فادر کی انفارمیشن ایڈ کریں لائک ایگزامپل کے طور پہ. ٹھیک ہے، HMAD. اس کے بعد فون نمبر ایڈ کریں ان کا 030120. ٹھیک ہے، 2027670 یہ میرا ہی نمبر ہے. اس کے بعد فادر کا CNIC ایگزامپل کے طور پہ میں یہ ایڈ کر دیتا ہوں، فادر کا CNIC. اس کے بعد میں اپنا موبائل نمبر دوبارہ پھر ایڈ کرتا ہوں 30120276770. اس کے بعد ڈیزگنیشن وہ کیا کرتے ہیں لائک ایگزامپل کے طور پہ وہ میں ایڈ کر دیتا ہوں. اس کے بعد آکوپیشن میں دیکھتا ہوں، آکوپیشن بھی یہ میں ایڈ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ای میل ایڈریس اگر ہے ان کا تو ٹھیک ہے، نہیں تو نہ سے ایک میں یہ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، m@gmail.com. ٹھیک ہے، ایگزامپل کے طور پہ. اب ہم کیا کرتے ہیں یہ ساری انفارمیشن آ گئی. اس کے بعد گارڈین انفارمیشن میں ہمارے XYZ ہیں. اس کے بعد ریلیشن ایگزامپل کے طور پہ ہمارا یہ ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ CNIC نمبر دینا، آپ نے CNIC نمبر ہمارا یہ ہے. اس کے بعد آپ نے موبائل نمبر دینا ہے ایگزامپل کے طور پہ 0301. ٹھیک ہے، 2027670. اس کے بعد ای میل ایڈریس آپ یہاں پہ ایگزامپل کے طور پہ یہ میں مینشن کر دیتا ہوں. آپ نے اپنی ساری انفارمیشن ایکوریٹ انفو دینی ہے. گارڈین کے آپ اگر خدا نخواستہ آپ کے والد صاحب کی ڈیتھ ہوگی تو آپ کو جو سرپرست ہیں وہ آپ نے ایڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یہ نیٹ کی وجہ سے ایشو آ گیا. ہم کنٹینیو پروگرس پہ کلک کرتے ہیں، تو کنٹینیو پروگرس پہ جا کے ہم فل کر لیتے ہیں ایزیلی. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس بات سے گھبرانا نہیں ہے کیونکہ نیٹ کا ایشو بھی ہو سکتا ہے اور آپ کا کوئی مسئلہ اور بھی ہو سکتا ہے. ہم اس پہ کلک کرتے ہیں، بیک سائڈ پہ آتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ آ کے انفارمیشن ہم جو بھی تھی ہم وہ دیکھ لیتے ہیں. چلو ہم پک ایک دفعہ ایڈ نہیں کرتے، لو کوالٹی کا کوئی پک ایڈ کر لیتے ہیں ایگزامپل کے طور پہ. ٹھیک ہے، یہ میں ایڈ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہاں پہ اپلوڈ امیج پہ کلک کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہاں پہ امیج میری خیال سے اپڈیٹ ہوگی. وہ کہہ رہے ہیں اپلوڈ یور ریسنٹ سائز. یہاں پہ دیکھیں ہم نے ایگزامپل کے طور پہ یور امیج ہیز بین اپڈیٹڈ، یہ ایگزامپل کے طور پہ میں نے امیج اپڈیٹ کی ہے. اس کے بعد فادر نیم ایگزامپل کے طور پہ یہ ہے میرا. اس کے بعد فون نمبر میں ایگزامپل کے طور پہ یہ دے دیتا ہوں 2027670. اس کے بعد آپ نے فادر CNIC ایگزامپل کے طور پہ یہ ہے. اس کے بعد آپ نے موبائل نمبر یہاں پہ یہ مینشن کر دینا 2027670. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ڈیزگنیشن ان کا کیا ہے جو بھی ہے. اس کے بعد آپ یہاں پہ وہ کیا کرتے ہیں آکوپیشن. ٹھیک ہے، آپ وہ ایڈ کر دیں ایگزامپل کے طور پہ ڈاکٹر ہیں وہ میں ایڈ کرتا ہوں. ای میل ایڈریس ایگزامپل کے طور پہ یہ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو لازمی دیکھنا ہے. اس کے بعد نیچے آ جائیں، نیچے آتے ہی آپ نے کیا کرنا ہے گارڈین کی انفارمیشن دینی ہے. گارڈین ایگزامپل کے طور پہ یہ ہے. ایگزامپل کے طور پہ آپ کے وہ گارڈین ہی آپ کے پیرنٹس ہی آپ کے گارڈین ہیں تو آپ نے ان کا ہی نیم یہاں پہ لکھنا ہے. اگر آپ کے خدا نخواستہ والد صاحب کی ڈیتھ ہوگی تو آپ نے ان کا نیم لکھنا ہے جو آپ کے سرپرست ہیں. اس کے بعد آپ نے CNIC نمبر ان کا دے دینا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ جا کے CNIC نمبر آ گیا. ای میل ایڈریس اگر ان کا ہے تو ٹھیک ہے، اب یہ مسٹ بھی نہیں ہوتا ای میل ایڈریس ان کا دیں. آپ یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ اپنا موبائل نمبر دے رہا ہوں 670. اس نمبر پہ آپ کال کر کے کوئی بھی انفارمیشن ہم سے لے سکتے ہیں. ایگزامپل کے طور پہ یہ میرا ایڈریس ہے. ٹھیک ہے، یہ میرا ایڈریس ہے. سٹی ٹاؤن آپ کا جو ہے وہ آپ چوز کریں. لائک ایگزامپل کے طور پہ یہ میرا بہاول نگر ہے. پوسٹل کوڈ لائک ایگزامپل کی طرف اگر آپ کو نہیں پتا پوسٹ کوڈ تو آپ انٹرنیٹ پہ سرچ کر سکتے ہیں. لائک ایگزامپل کے طور پہ یہ میں کر لیتا ہوں. اس کے بعد ٹیلی فون نمبر اگر آپ کا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو یہاں پہ سیو ایز پرماننٹ ایڈریس پہ کلک کر کے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. ہاسٹل آپ کو چاہیے یا نہیں چاہیے آپ وہ کلک کر لیں.
ٹھیک ہے، نیشنلٹی پاکستانی ہے یا ٹھیک ہے. آپ یہاں پہ سیو کر پہ اور کنٹینیو پہ کلک کر سکتے. لاسٹ نیم آپ ایڈ کر دیں. ٹھیک ہے، یہ لاسٹ نیم ہم نے ایڈ کر دیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اب کیا انفارمیشن چاہیے. اٹس اوکے. اب سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں. سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں گے تو آپ کی انفارمیشن جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں، پلیز ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کوئی انفارمیشن ہماری مس ہے. آئی تھنک وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. نیشنلٹی ہماری پاکستانی ہے. ٹھیک ہے، کوئی ہماری انفارمیشن ایک چھوٹی سی مسٹیک فل نہیں ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کہہ رہا ہے اپلوڈ یور ریسنٹ 1x5 پکچر ان جے پی فارمیٹ پلیز should not be more than 20 KB and your face should be clear visible in the picture. Provide all the required information. آپ نے جو انفارمیشن دینی ہے وہ ساری ریکوائرڈ صحیح طرح فل کرنی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اس بات کو لازمی دیکھنا ہے. آپ نے یہ انفارمیشن ساری سیو کرنی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ آ جائیں. آپ نے یہاں پہ ایڈ پہ کلک کر دینا ہے. ایڈ پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ایگزامینیشن لیول آپ نے چیک کرنا ہے، میٹرک. اس کے بعد ڈگری آپ کی سائنس کی تھی، SCCI سائنس کی تھی. اس کے بعد آپ کا بورڈ تھا لائک لاہور BAIS لاہور ایڈ کریں آپ. اس کے بعد LHR آپ نے پورا دینا ہے. رجسٹریشن نمبر آپ کا جو دیا تھا ایگزامپل کے طور پہ یہ دیا تھا. اس کے بعد رول نمبر آپ کا ایگزامپل کے طور پہ یہ دیا تھا. ٹھیک ہے، یہ ایگزامپل رول نمبر ہے آپ کا. انسٹیٹیوٹ نیم جس میں آپ نے کیا DBC میں کر دیتا ہوں ایگزامپل کے طور پہ میرے اسکول کا یہ نیم تھا. اس کا سبجیکٹ آپ کا تھا وہ آپ نے سبجیکٹس یہاں پہ سارے لکھنے ایگزامپل کے طور پہ یہ میرے سبجیکٹس آ گئے. پاسنگ ایئر آپ نے ایڈ کرنا ہے. پاسنگ ایئر کب آپ نے پاس کیا ایگزامپل کے طور پہ 2014 میں کیا. 14 میں کیا. ٹوٹل مارکس 1100 تھے. ٹھیک ہے، آپ وہ مینشن کریں. اس کے بعد مینشن آپ نے یہاں پہ obtain جتنے مارکس ہیں آپ نے وہ ایڈ کرنے ہیں. ٹھیک ہے، آپ ادھر سے 0 ریموو بھی کر سکتے ہیں لائک ایگزامپل یہ مارکس تھے. اس کے بعد پرسنٹیج آٹومیٹکلی یہاں پہ آ جائے گی. اس کے بعد گریڈ آپ کا یہاں پہ مینشن کر دیں. ایگزامپل A گریڈ تھا. اس کے بعد یہاں پہ پکچر چوز آپ نے کرنی ہے. ڈکلیئر اسٹیٹس آپ کا کلیئر ہے. اس کے بعد یہاں پہ آ کے آپ نے پکچر چوز کریں. اب سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کر دیں. جیسے آپ سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں گے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری انفارمیشن جو ہے وہ سیو ہوگی اور ہم اس طرح ساری انفارمیشن کو فل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اپنے اس بات کو لازمی مد نظر رکھنا ہے اور صحیح طرح انفارمیشن اپنی ایڈ کرنی ہے. ہم دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ نے اس کو لازمی مد نظر رکھنا اور ساری انفارمیشن جو ہے وہ ریئلی اور ایگزیکٹ فل کرنی ہے. نیٹ کی سلو ہونے کی وجہ سے ہمارے یہ پرابلم کریٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو لازمی کنٹینیو کرنا ہے. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.